کیا نام محمد پیارے نبی، جس نام سے ہم نے کام لیا۔ کیا نام محمد پیارے نبی، جس نام سے ہم نے کام لیا۔ رحمت نے لبوں کو چوم لیا جب ہم نے نبی کا نام لیا۔ جنت بھی ملی، عقبا بھی ملا، کعبہ بھی ملا، قرآن بھی ملا۔ جنت بھی ملی، عقبا بھی ملا، کعبہ بھی ملا، قرآن بھی ملا۔ جب ہم نے رسول عربی کے دامن کو ادب سے تھام لیا، جب ہم نے رسول عربی کے دامن کو ادب سے تھام لیا۔ کیا نام محمد پیارے نبی، جس نام سے ہم نے کام لیا۔ عباس و اکبر اصغر نے کربل میں شہادت جام پیا، عباس و اکبر اصغر نے کربل میں شہادت جام پیا۔ حیدر کا پسر جب گرنے چلا، زینب نے کلیجا تھام لیا۔ حیدر کا پسر جب گرنے چلا، زینب نے کلیجا تھام لیا۔ کیا نام محمد پیارے نبی، جس نام سے ہم نے کام لیا۔ رحمت نے لبوں کو چوم لیا جب ہم نے نبی کا نام لیا۔ گردن پہ چھری جب چلتی تھی، کربل کی زمین بھی ہلتی تھی۔ گردن پہ چھری جب چلتی تھی، کربل کی زمین بھی ہلتی تھی۔ بیٹی علی کی تکتی تھی، کیا صبر سے اس نے کام لیا۔ بیٹی علی کی تکتی تھی، کیا صبر سے اس نے کام لیا۔ کیا نام محمد پیارے نبی، جس نام سے ہم نے کام لیا۔ رحمت نے لبوں کو چوم لیا جب ہم نے نبی کا you